ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تیرے دریا میں طوفاں کیوں نہیں ہے؟ خودی تیری مسلمہ کیوں نہیں ہے؟ اب سے شکوا تقدیر یزدان، تو خود تقدیر یزدان کیوں نہیں ہے؟ وہ قوم جس کے پاس دنیا کی سب سے بڑی طاقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق موجود ہو، وہ قوم جس کے پاس قرآن کی طاقت ہو، وہ قوم جو نعرہ تکبیر لگانے والی ہو، اگر وہ قوم یہ کہتی ہے کہ ہمارے ہاں لیڈرشپ کی کمی ہے، تو پھر یہ بات سوچنے کی ہے کہ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہوتے ہوئے آپ نے زندگی کے تمام شعبہ جات میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے، اور آپ کا فیض قیامت تک جاری و ساری ہے. اس لیے بجائے اس کے کہ ہم یہ سوچیں کہ فلاں کیا کر رہا ہے، فلاں کیا کر رہا ہے، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق، آپ کے احکامات کے مطابق، آپ کے دیے ہوئے درس کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا چاہیے. کیونکہ ہمارے سامنے ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایک ایسا کوڈ آف لائف ہمارے لیے چھوڑا قرآن مجید کی شکل میں، آپ نے اپنی سنت چھوڑی ہمارے لیے، آپ نے اللہ پاک کا کامل پیغام ہمارے لیے چھوڑا. پھر بھی اگر ہم اس وقت دنیا بھر میں ذل و خوار ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم اپنے راستے سے ہٹ چکے ہیں. میں آج کے ہی پڑھ رہا تھا کہ جو فتنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سر اٹھاتے رہے، ان میں سے ایک بہت بڑا فتنہ ایسا بھی ہے جو کہ ختم نبوت کے حوالے سے سر اٹھاتا ہے، اٹھاتا رہے گا، شاید قیامت تک ایسا ہی ہونا ہے. تو اس حوالے سے صرف ایک ہی پیغام ہے کہ جو کوئی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد صرف یہ کہہ دیتا ہے کہ میں نبی ہوں، یا کوئی اس سے ایک دلیل مانگتا ہے کہ بتاؤ تم نبی ہو تو کیسے نبی ہو، وہ بھی کافر ہو جاتا ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. آئیے آج ہم ہمارے ننھے منے صاحبزادہ عمران اشرف ہیں، آج وہ ہمیں نعت سنائیں گے. جناب صاحبزادہ عمران اشرف صاحب. مقدر حضور